عمومی طور پہ ہمارے ہاں جو محبت کی شادیاں کہی جاتی ہیں وہ زیادہ تر ناکام ہوتی ہیں اور طلاق تک نوبت پہنچتی ہے. اس کا سبب کیا کہ کچی عمر کے بچے اپنے جذبات سے فیصلہ کرتے ہیں اور ان کی نظر کے اندر صرف ایک دو چیز دیکھنے کی ہوتی ہے جس سے وہ فیصلہ کرتے ہیں. لیکن کہنا مشک اور گرم سرد چشیدہ والدین اس بات کو جانتے ہیں کہ ہماری اولاد کی ترجیحات کیا ہیں اور جو ہے وہ ازدواجی زندگی کیسے خوبصورت گزرتی ہے. اس لیے وہ جو فیصلے کرتے ہیں وہ فیصلے جو ہے وہ بہت اچھے ہوتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اولادوں کو اللہ تعالیٰ فہم فراست اور عقل و خرد کی فراوانیاں نصیب کر دیتا ہے اور والدین واقعتاً فہم اور سمجھ میں اس مقام پہ نہیں ہوتے, تو سعادت مند اولادیں اس وقت بھی اپنے والدین کو شامل کرتی ہیں اور ان کے فیصلے اچھے بھی ہوتے ہیں. لیکن عمومی طور پہ ہوتا ہے کہ چاہے وہ سکول کالج اور یونیورسٹی میں نہ بھی گئے ہوں والدین, لیکن ان کے تجربات عملاً جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں. اسی لیے فرمایا گیا سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت ہے, ایما امرأت نکحت بغیر اذن ولیہا فنکاحها باطل فنکاحها باطل فنکاحها باطل, تین مرتبہ فرمایا جو خاتون اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرتی ہے اس کا نکاح باطل ہے, اس کا نکاح باطل ہے, اس کا نکاح باطل ہے. تو عمومی طور پہ وہ نکاح جو ہیں وہ ناکام ہو جاتے ہیں, اس لیے کہ وقتی جذبات سے وہ رشتے جڑتے ہیں اور وہ خاص عمر تک وہ جذبات ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد وہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں. ماں باپ کو پوری ترجیحات اور پوری زندگی کے سارے نشیب و فراز کا علم ہوتا ہے اور وہ ساری چیزیں سوچ سمجھ کے کوئی چیز جو ہے وہ طے کرتے ہیں. اس میں بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ والدین بچوں کی ترجیحات دیکھے بغیر اپنی خواہش کو مقدم کر لیتے ہیں, تو یہ چیز بھی تناؤ کا سبب اور طلاق کی نوبت تک پہنچا دیتی ہے. یعنی بعض اوقات ماں باپ کو ضد ہوتی ہے کہ میں اپنے رشتہ داروں میں ہی اپنے بچے کا نکاح کرنا ہے اور وہ بیٹی جو ہے اس کا مزاج نہیں جڑ رہا ہوتا. تو یہ خواہش اچھی ہے, لیکن اگر ان کی زندگی تلخ ہوگی تو اپنی خواہش کو اولاد کے لیے قربان کرنا ہوگا. بہرحال جو بھی ذرائع ہیں طلاق کے, جو بھی اسباب ہیں, محرکات ہیں, نتیجہ اگر طلاق تک پہنچ جائے مرد کو پھر بھی اس کی مردانگی روک رہی ہوتی ہے, اور عورت بلا جھجک جب وہ جذبات میں آتی ہے تو وہ طلاق مانگنے میں دیر نہیں کرتی. اور بہت ساری طلاق جو جذباتی ماحول میں ہوتی ہیں اس میں قصور خاتون کا ہوتا ہے کہ وہ طلاق مانگتی ہے. تو عورت کو کبھی بھی طلاق نہیں مانگنی چاہیے. ہاں اگر واقعتاً اس کا استحقاق بنتا ہے, وہاں زندگی گزارنا مشکل ہو گیا ہے, تو وہ عدالت میں رجوع کر کے خلع لے سکتی ہے. لیکن یہ عورتیں جو ڈٹ جاتی ہیں کہ ٹھیک ہے مجھے بھی فارغ کرو, میں ایک لمحہ اس گھر نہیں رہنا چاہتی, یہ گھر میرے لیے جہنم ہے, اور یہ اس کی بہنوں کے سامنے, اس کے بھائیوں کے سامنے, اس کے خاندان والوں کے سامنے اس کو یوں للکار رہی ہوتی ہے, تو پھر وہ طلاق دے دیتا ہے. اور بعض اوقات وجہ نہیں ہوتی کہ وقتی تناؤ ہوتا ہے. تو حضرت امام ابو داود نے حضور کا یہ فرمان لکھا ہے کہ آقا کریم نے فرمایا کہ جو خاتون بغیر عذر کے اپنے شوہر سے طلاق مانگتی ہے وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گی, اور جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے آنا شروع ہو جائے گی. تو جو بغیر عذر کے اپنے شوہر سے طلاق مانگتی ہے, تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ عورت نہیں چاہتی کہ یہ اس کے وقتی جذبات ہوتے ہیں, وہ یہی چاہتی ہے کہ میں سرخ جوڑے میں اس گھر میں آئی ہوں تو سفید کفن میں واپس لوٹو اس گھر میں. اور عورت کی آرزو ہوتی ہے کہ میرا شوہر جو ہے وہ مجھ کو جو ہے وہ خود اپنے ہاتھوں سے جو ہے وہ لحد میں اتارے. میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے اس جذبات کا لحاظ کرتے ہوئے ایک دن سیدہ عائشہ سے کہا کہ عائشہ اگر تو انتقال کر جائے میں تجھے خود کفن دور خود لحد میں اتاروں. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چشمان اقدس سے آنسو آ گئے کہ یہ اگر ہو تو میرے لیے سے بڑا کیا احساس ہے کہ میرا شوہر میرا خود جنازہ پڑھے اور خود مجھے کفن دے اور خود مجھے لحد میں اتارے. تو گھر ٹوٹنے سے بچیں, اور میاں بیوی کا جس طرح یہ دنیا میں رشتہ ہے تو یہ رشتہ آخرت میں بھی قائم رہے گا, اور جب خاتون جنت میں جائے گی تو یہ جو ہے وہ ان حوروں کی جو مرد کو جنت میں عطا کی جائیں گی, یہ ان کی سردار ہوگی اور اس کا حسن و جمال ان سے فراواں ہوگا, اور اللہ تعالیٰ اس کو وہاں جو عزتیں دے گا, چونکہ وہ دار الجزا ہے, دار العمل تو ہے نہیں ہے, تو وہ دیدنی ہوں گی.